إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ مائدہ کی آیت کا ایک ٹکڑا آپ کے سامنے تلاوت کیا جس میں اللہ تعالیٰ نے وضو غسل اور تیمم کے متعلق کچھ احکامات بیان کیے اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج اللہ تعالیٰ آپ کو حرج میں ڈالنا نہیں چاہتا ہے مشقتوں میں ڈالنا نہیں چاہتا تکلیف میں مبتلا کرنا نہیں چاہتا ولیکن یرید لیطہرکم لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو پاک و صاف کرنا چاہتا ہے وَلْيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ اور اپنی نعمتیں تم پر مکمل کرنا چاہتا ہے تمام کرنا چاہتا ہے لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ شاید کہ تم شکر گزار بندے بن سکو اگرچہ اس آیت کی ابتدا وضو غسل اور تیمم سے متعلق ہے لیکن ان جیسی مختلف آیتوں سے علماء کرام نے جو مختلف قواعد بیان کیے ہیں جو مختلف مقاصد شریعہ کا تذکرہ کیا ہے اس میں یہ بات بھی قابل فکر ہے کہ جتنے شریعت کے احکام ہیں جتنی شرعی تکلیفات ہیں ان میں کوئی ایسی تکلیف نہیں ہے اس میں کوئی ایسا حکم نہیں ہے اس میں شریعت کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جس کا مقصد انسان کو تکلیف پہنچانا ہو اسے کسی حرج میں ڈالنا ہو یا انسان کو اس کی طاقت سے بڑھ کر اس کو مکلف کرنا ہو ایسی کوئی بات نہیں ہے
جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا ولا نکلف نفسا الا وسعہا، کہ کسی بھی انسان کو اللہ اتنا ہی مکلف کرتا ہے جتنی اللہ نے اسے طاقت دی ہوتی ہے، جتنی اللہ نے اسے برداشت کی قوت دی ہوتی ہے، اس سے بڑھ کر کے اللہ کسی کو مکلف نہیں کرتا. اور کچھ اسی قسم کی بات روزوں سے متعلق جب اللہ تعالیٰ نے احکامات کا تذکرہ کیا تو فرمایا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکمل العدہ، اللہ تعالیٰ تم سے آسانیاں چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ تم سے مشقتیں نہیں چاہتا، اللہ تعالیٰ تم کو مشقتوں میں ڈالنا نہیں چاہتا. ولتکمل العدہ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم لعلکم تشکرون، اللہ نے فرمایا کہ تم رمضان کی گنتی مکمل کر لو، اللہ تعالیٰ کی ہدایت پر اللہ کی بڑائی بیان کرو اور شاید کہ تم شکر گزار بندے بن جاؤ. کچھ ایسی ترتیب اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر کی کہ دیکھو کہ تم نے رمضان کے روزے رکھے، رمضان ایک مہینہ مسلسل روزے آپ پر فرض کیے گئے، یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تعالیٰ تمہیں آسانیاں دینا چاہتا ہے. بیمار ہو روزہ چھوڑ دو، سفر پر ہو روزہ چھوڑ دو، شرعی عذر کی بنیاد پر روزے کو مؤخر کر دو، روزے کو ڈیلے کر دو، بعد میں رکھ لو، اپنے آپ کو تکلیف میں نہ ڈالو، یہ گنتی مکمل کر لو، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرو، ولتکبر اللہ علی ما ہداکم، اللہ کی ہدایت پر اللہ کی بڑائی بیان کرو، شاید کہ تم شکر گزار بندے بن جاؤ. ان دونوں آیتوں میں کچھ اسی قسم کا معنی ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنی نعمت کے مکمل کرنے کا اور اپنی نعمتوں کے شکر گزار ہونے کا تذکرہ خاص طور پہ کر رہا ہے، جس سے ہمیں یہ فائدہ ملنا چاہیے، ہمیں سبق لینا چاہیے کہ جب کبھی اللہ تعالیٰ کی کوئی نعمت ہم پہ مکمل ہو تو ہم اس نعمت کے شکر گزار بنیں، اس نعمت کی شکر گزاری کریں، تبھی جا کر کے حقیقی معنوں میں اس نعمت کے ہم قدردان کہلائیں گے، اس نعمت کے ہم شکر گزار کہلائیں گے. اور اگر ہم نے اس نعمت کو مکمل ہونے کے باوجود صحیح معنوں میں ان نعمتوں کا استعمال نہ کیا، صحیح معنوں میں ان نعمتوں کی پاسداری نہ کی، قدردانی نہ کی، ان نعمتوں کے احسان کو ہم نے تصور نہ کیا، ہم نے اس کو نہیں سمجھا، تو اس صورت میں یاد رکھیں یہ نعمتوں کی ناشکری ہوگی اور نعمتوں کی ناشکری انسان کو مختلف آزمائشوں کا شکار بنا دیتی ہے. معزز حاضرین، اس ماہ رمضان میں اللہ کی نعمتوں کو گنیں کہ اللہ نے ہم پر کیا کیا نعمتیں کی. موٹے موٹے طور پر آپ ہو سکتا ہے گن لیں کہ ہم نے روزہ رکھا، ہم نے قیام کیا، ہم نے تلاوت کی، ہم نے صدقہ خیرات کیا، لیکن اس سے ہٹ کر کے اگر ہم گننا چاہیں بے شمار نعمتیں ایسی ہیں، بے شمار نعمتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے رمضان میں ہم پر کی ہیں، یا عام طور پر اللہ تعالیٰ رمضان میں اپنے بندوں پر نعمتیں نازل کرتا ہے. اور عام قاعدہ نعمتوں سے متعلق یہ ہے وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتوں کو اگر تم شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر پاؤ گے. کتنے پریشان حال تھے ہوں گے کہ رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور کر دی، کتنے قرض دار تھے ہوں گے کہ اللہ نے ان کے قرضوں کو ادا کروا دیا، کتنے بیمار تھے ہوں گے اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماریاں رمضان کے مہینے میں دور کر دیں، اور کتنے ایسی مشکلیں مختلف الگ الگ لوگوں کی الگ الگ مشکلیں ہوں گی جن کی آسانی کے سامان اللہ نے مہیا کیے. یہ ظاہری مشکلیں، ظاہری آسانیاں، ظاہری نعمتیں ہیں، وہیں پر اللہ تعالیٰ نے ہمارے کتنے گناہ معاف کیے ہوں گے، اللہ نے ہماری کتنی مغفرت کی ہوگی، اللہ نے ہم پر کتنی رحمتیں نازل کی ہوں گی، اللہ نے تقدیر کے فیصلوں میں ہماری کتنی تبدیلیاں کی ہوں گی، آگے کے فیصلوں میں اللہ نے ہم پر کیا کیا رحمتیں نازل کی ہوں گی. یہ غیب کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر کیا کیا نعمتیں نازل فرمائی ہیں، ہم پر اللہ نے کیا کیا رحم و کرم کیے ہیں. تو معزز حاضرین، وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ، اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں تم پر مکمل کرنا چاہتا ہے، اللہ چاہتے ہیں کہ اپنی تمام نعمتیں تم کو عطا کر دیں. اللہ اپنی نعمتوں میں کبھی بخیلی نہیں کرتے، نعمتوں کی ادائیگی میں اللہ تعالیٰ کبھی اونچ نیچ نہیں کیا کرتے، بلکہ اللہ تعالیٰ مکمل دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ مکمل دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے دیتے ہیں کہ جس کو کمی کی کوئی کمی کا کوئی ڈر نہ ہو، ایسے اللہ تعالیٰ اپنے دونوں ہاتھوں سے خزانوں کو لٹاتے ہیں.
تو معزز حاضرین، رمضان کی اس نعمت کی شکر گزاری ہم اپنی زندگی کا ذریعہ بنائیں، ہم اپنی زندگی اگلی زندگی کا منحج بنائیں کہ رمضان کے ہم شکر گزار بنیں، رمضان کی نعمتوں کے شکر گزار بنیں. اور شکر گزاری یہ ہے کہ رمضان میں جو نعمتیں اللہ نے ہم پر نازل کی، جو توفیق اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی، جو خیر کے کام ہمیں اللہ تعالیٰ نے کرنے کا موقع نصیب کیا، کرنے کی طاقت عطا کی، ان خیر کے کاموں کو باقی رکھنے کی کوشش کریں، ان خیر کے کاموں میں مسلسل ایک تسلسل باقی رکھیں، ایک کنٹینیوٹی ہونی چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے. یہ حدیث تو آپ نے ضرور سنی ہوگی کہ اللہ تعالی بندوں سے اس عمل کو پسند کرتا ہے جس عمل میں تسلسل ہو، جس عمل میں کنٹینیوٹی ہو. چھوٹا سا عمل صحیح، چھوٹا سا عمل صحیح، چھوٹی سی عبادت صحیح، چھوٹا سا صدقہ صحیح، جس عمل میں تسلسل ہو، یہ اللہ تعالی کو بڑا پسند ہے. اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ آپ جوش میں آ جائیں، بہت عبادتیں کر لیں، بہت خیر کے کام کر لیں، نیکیوں کے کام خوب کر لیں، پھر تھک کر کے بیٹھ جائیں، نیکیاں آپ چھوڑ دیں، خیر کے کام آپ چھوڑ دیں، عبادتوں کو آپ چھوڑ دیں. یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ آپ اپنی طاقت کو پہلے سمجھیں، اپنی حیثیت کو پہلے سمجھیں، اپنی استطاعت کو پہلے سمجھیں، اس کے بعد اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق، اپنی حیثیت کے مطابق چھوٹی سی عبادت، چھوٹا سا عمل، کوئی چھوٹا سا کام آپ لے لیں، لیکن اس پہ آپ جم جائیں، اس پہ آپ جم جائیں، مسلسل کریں، مسلسل کریں، زندگی بھر اسے کرتے رہیں. یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے. مزد حاضرین، رمضان بھر ہم نے روزے رکھے، رمضان بھر ہم نے روزے رکھے، ایک مہینہ مسلسل ہم نے روزے رکھے، ایک مہینہ ہم نے مسلسل قیام اللیل کا اہتمام کیا، تلاوتوں کا ہم نے اہتمام کیا. یہ تمام چیزیں خصوصی طور پر روزے، یہ فرض کے دائرے میں آتے ہیں، فرض کے دائرے میں آتے ہیں. کوئی بندہ یہ نہ سوچے کہ جب اللہ تعالیٰ کو مختصر پسند ہے تو اللہ نے مہینہ بھر ہم سے روزے کیوں رکھوا لیے، مہینہ بھر ہم سے روزے ہم پر کیوں فرض کر دیے. کوئی یہ نہ سوچے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض کردہ چیز کچھ اور ہوتی ہے، اور بندہ اپنی طاقت کے اعتبار سے کوئی عبادت کو اختیار کر کے اس پر تسلسل اختیار کرے، اس کو ہمیشہ کرتا رہے، یہ مسئلہ کچھ اور ہے. ان دونوں میں فرق ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم پر رمضان بھر کے روزے فرض کیے، یہ ہمارے نفس کی تربیت کے لیے، ہمارے اصلاح کے لیے، ہمارے سدھار کے لیے، اور ہمارے خیر کی طرف آنے کے لیے اللہ نے ہم پر رمضان بھر کے روزے فرض کیے. اب اس کے بعد ہم کو یہ چاہیے کہ اللہ کے فرض کے ختم ہو جانے کے بعد تھوڑے سے نفل کا اہتمام کر لیں، مختصر سے نفل عبادتیں اپنی زندگی میں لا لیں، مختصر سے عبادتیں لا کر کے اس کو تسلسل کے ساتھ کرنے کی کوشش کریں. یہ اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری کہلاتی ہے، یہ اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری کہلاتی ہے، اور اس پر اللہ تعالیٰ جو اجر دے گا وہ بہت زیادہ اجر ہوگا. مثال میں آپ کے سامنے پیش کروں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال کان کصیام الدهر، کہ جو آدمی رمضان کے روزے رکھ لے، پھر اس کے بعد شعبان کا مہینہ آتا ہے، شعبان کے مہینے میں مکمل 30 دن 29 دن ہوتے ہیں، اور ان پورے 29 30 دنوں میں 6 دنوں کے روزے رکھ لے، 6 دنوں کے روزے رکھ لے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، رمضان کے مہینے کے روزے، اس کے بعد 6 دنوں کے روزے تم کو سال بھر کے روزوں کا اجر و ثواب کا حقدار بنا دیں گے، سال بھر کے روزوں کے حقدار تم بن جاؤ گے اگر تم نے رمضان کے روزے رکھے اور 6 شوال کے روزے رکھ لیے. نفل کی طرف نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شوق دلایا ہے، ترغیب دلائی ہے. اللہ تعالیٰ نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں نفل کی طرف ہم مسلمانوں کو ایک شوق دلاتے ہوئے فرمایا، ثم اتبع ستا من شوال، کہ شوال کے 6 دن کے روزوں کا اہتمام کر لیں. معزز حاضرین، اس حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے جہاں پر نفل روزوں کے اہتمام کی طرف ترغیب اور شوق دلایا گیا ہے، وہی پر ایک بڑی خوشخبری یہ ہے کہ دیکھو، یہ تمہارا چھوٹا سا عمل، رمضان میں مکمل 30 روزے تم نے رہے، لیکن شوال کے صرف 6 روزوں کی ضرورت ہے، شوال کے صرف 6 روزے رہ جائیں،
چاہے شروع میں رہیں، چاہے اخیر میں رہیں، چاہے درمیان میں رہیں، چاہے مسلسل رہیں، چاہے گیپ کر کے رہیں، آپ کی مرضی، 6 روزے آپ رکھ لیں تو زندگی بھر کے، سال بھر کے روزوں کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے. اس میں یہ اشارہ ہے، اس میں یہ واضح اشارہ ہے کہ تمہارے چھوٹے اعمال بھی اللہ تعالیٰ اس کی بڑی قدردانی کرتا ہے، تمہاری مختصر سی عبادتیں بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا مقام رکھتی ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ بندہ اس کو دل سے کرے، اس کو اپنا کے کرے اور اس کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرے. تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے بڑے اجر و ثواب کے وعدے کیے ہیں. تو معزز حاضرین، کوشش اس بات کی ہو کہ رمضان کے گزر جانے کے بعد نعمتوں کی شکر گزاری کے طور پر شوال کے 6 روزوں کا اہتمام کر لیں. اللہ کی طرف سے سال بھر کے روزوں کا اہتمام، سال بھر کے روزوں کے اہتمام کا ثواب پالیں، سال بھر کے روزوں کے اجر و ثواب کے مستحق بن جائیں. اور معزز حاضرین، اس کے بعد بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث ہے، وہ ذرا آپ سن لیں، سن کر کے اس کے بعد اس پر آپ عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں. یقیناً یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ اللہ کا بہت بڑا، بہت بڑی توفیق اللہ کی طرف سے ہوگی. وہ یہ ہے کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ اوصانی خلیلی، میرے نبی، میرے خلیل، میرے سب سے قریبی ساتھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس بات کی وصیت کی. اور بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ 3 باتیں اللہ کے نبی نے بیان کی، 3 وصیتیں اللہ کے نبی نے کی. اس میں سے ایک یہ کہا، وَصَوْمُ 3 أَيَّامٍ مِّن كُلِّ شَهْرٍ، ہر مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لیں، ہر مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لیں. مہینے میں جب آپ کو موقع ملے، جیسے آپ کو موقع ملے، مسلسل ہو کہ علیحدہ ہو، ابتدا میں ہو کہ انتہا میں، جب آپ کو موقع ملے مہینے کے 3 روزوں کا آپ اہتمام اگر کر لیتے ہیں تو یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وصیت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک نصیحت ہے، نعمتوں کی شکر گزاری کا ایک طریقہ ہے، اللہ سے اپنے ربط کو مضبوط کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اور اللہ کی نعمتوں کو اپنے ساتھ ہمیشہ باقی رکھنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. تو معزز حاضرین، شوال کے گزرنے کے بعد آپ اس بات کی کوشش کریں کہ مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام ہو جائے. مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام ہو، 30 دن میں 3 دن کے روزے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی بھاری بات نہیں ہے، بلکہ اگر آپ دیکھیں گے تو یہ آپ کے تقوی کے لیے، آپ کی صلاح کے لیے، آپ کی نیکیوں کے لیے، اللہ کے درجات، اللہ کے ہاں درجات کی بلندی کے لیے، اللہ سے قریب ہونے کے لیے، جہنم سے نجات کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہے، ایک بہترین ذریعہ ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ من صام یوما فی سبیل اللہ، کہ جو آدمی اللہ کے راستے میں 1 روزہ رکھ لے. اس حدیث کے معنی میں 2 مختلف معنی علماء نے پیش کیے ہیں. ایک معنی یہ پیش کیا گیا کہ جہاد کرتے ہوئے روزہ رکھے، اور ایک معنی علماء نے یہ پیش کیا کہ نفل روزہ رکھ لے، نفل روزہ رکھ لے. تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو بندہ 1 نفل روزہ اللہ تعالی کی خاطر، اللہ کی رضا کے لیے رکھ لے، فرماتے ہیں کہ بعد اللہ بینہ وبین النار 70 خریفا، کہ اللہ تعالیٰ اس کے اور جہنم کے درمیان اتنا فاصلہ بنا دیتا ہے کہ جتنے فاصلے کو سر کرنے کے لیے 70 سال لگ جائیں گے. جہنم سے اتنی دوری اسے نصیب ہوتی ہے، جہنم سے اتنا وہ دور ہو جاتا ہے کہ گویا 70 سال اگر لگ جائے تب بھی وہ جہنم تک نہیں پہنچ پائے گا. اتنی دور اللہ تعالیٰ جہنم سے اسے کر دیتے ہیں، جہنم سے اسے نجات دلا دیتے ہیں. 1 روزہ اگر کوئی بندہ نفل روزہ اللہ تعالیٰ کی خاطر رکھ لے، تو بندہ اگر مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لے، یہ تو نور علی نور ہے، یہ تو نور علی نور ہے کہ بندہ مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لے. یہ نعمتوں کی شکر گزاری ہے. لعلکم تشکرون، اللہ تعالیٰ جو ہم سے چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جس کا قرآن مجید میں بار بار تذکرہ کیا ہے کہ شاید کہ تم شکر گزار بندے بن سکو، شاید کہ تم شکر گزار بندے بن سکو. شکر گزاری یہ ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو ہم مسلسل باقی رکھنے کی کوشش کریں، اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں، اپنے اعمال میں باقی رکھیں، اپنی صبح شام میں باقی رکھیں. تو جو نعمتیں، جو جو خیر کے کام، جو جو عبادتیں ہم نے اس ماہ میں کی ہیں، اس کو اپنی زندگی میں باقی رکھنے کی کوشش کریں، اس کا ایک تسلسل جاری رکھیں، اس کو مسلسل اپنی زندگی میں لاگو رکھیں. یاد رکھیں، یہ بڑی نعمت ہوگی، جس کو توفیق ہو جائے اللہ تعالیٰ کو اس پر خاص فضل و کرم ہے. اور جیسا کہ سلف صالحین کہا کرتے تھے، علامت القبول الحسنۃ بعد الحسنۃ،
آپ نے بڑی نیکیاں کی، روزے رکھے، قیام کیا، تلاوت کی، صدقہ و خیرات کیا، بڑی نیکیوں کے کام کیے، کھانا کھلایا لوگوں کو، بہت سے کام کیے ہوں گے، ان نعمتوں کے، ان عبادتوں کے اللہ کے ہاں قبول ہونے کی کچھ علامتیں علماء نے پیش کی ہیں، ان عبادتوں کے اللہ کے ہاں قبول ہونے کی کچھ علامتیں، کچھ نشانیاں پیش کی ہیں، اس میں سے ایک نشانیاں ذکر کرتے ہیں، الحسنۃ بعد الحسنۃ، نیکیاں نیکیوں کو جنم دیتی ہیں، نیکیاں نیکیوں کو جنم دیتی ہیں۔ اگر اپنی زندگی میں آپ، اور یقینا آپ یاد رکھیں، آپ کے دلوں میں جذبہ بھرپور ہوگا نیکیوں کا، روزوں کا، تلاوت کا، نماز کا، باجماعت پابندی کا جذبہ بھرپور ہوگا، لیکن کبھی شیطان، کبھی مختلف خواہشات، کبھی مختلف مصروفیتیں، کبھی گھر بار، کبھی دوست، کبھی تجارت، کبھی کوئی اور چیز آپ کو ان سے دور کرتی جائے گی، ذرا ذرا رتی رتی کر کے آپ دور ہو سکتے ہیں، شیطان آپ کو دور کر سکتا ہے، لیکن آپ کے دلوں میں جو جذبہ ہے نیکیوں کا، اس کو باقی رکھنے کی کوشش کریں، اس کو باقی رکھنے کی کوشش کریں۔ یہی علامت پیش کی جاتی ہے، الحسنۃ بعد الحسنۃ، نیکیوں کے بعد نیکیوں کی توفیق ہونا، یہ آپ کے نیکیوں کے قبول ہونے کی ایک بڑی نشانی ہے۔ اب جیسے کسی بندے کو رمضان کے بعد روزوں کا ایک شوق ہو، روزے رکھ لے، یہ اس کے علامات قبول میں سے ایک ہو سکتا ہے۔ رمضان میں تلاوت کرتا رہا، رمضان کے بعد بھی اس نے تلاوت کو اپنا ایک روٹین بنا لیا، روزانہ کا ایک معمول بنا لیا، یہ رمضان کی تلاوتوں کے قبول ہونے کی ایک نشانی ہے۔ رمضان میں قیام اللیل تراویح اس نے پڑھی، رمضان کے بعد بھی کم از کم ایک دو رکعت تو پڑھنے کی خواہش رکھتا ہے، کم از کم دو رکعت سے ہی وہ پڑھ لیتا ہے، یہ رمضان کے قیام اللیل کے قبول ہونے کی ایک نشانی ہو سکتی ہے۔ رمضان میں اس نے کافی کھلایا پلایا، اپنے اخلاق سدھارے، اپنی زبان سدھاری، اپنا ڈیل ڈول سدھارا، اپنا لباس سدھارا، اپنے آپ کو نیکیوں پر رکھنے کی کوشش کی، رمضان کے بعد بھی کوشش کرے کہ وہ اسی پر باقی رہے، اسی پر باقی رہے، تو یہ اس کی نیکیوں کے قبول ہونے کی نشانی ہے، تو اس کو باقی رکھنے کی کوشش کریں، یہ خیر کی نشانی ہے۔ اور اگر رمضان کے بعد وہی برائیاں، وہی غلطیاں، وہی نافرمانیاں، وہی سستیاں، عبادتوں میں وہی کاہلیاں آ جائیں، یاد رکھیں یہ اعمال کے نا مقبول ہونے کی، مردود ہونے کی ایک نشانی ہو سکتی ہے، اعمال کے مردود ہونے کی ایک نشانی ہو سکتی ہے۔ اپنی نیکیوں کی حفاظت کریں، آپ کے بینک بیلنس ہوں گے، آپ کی تجوریاں ہوں گی، آپ کی گاڑیاں ہوں گی، آپ کے گھر ہوں گے، آپ کے پیسے ہوں گے، آپ ان کی حفاظت کرتے ہیں کہ کوئی اس پہ نظر نہ ڈالے، کوئی اس کو چھین نہ لے، کوئی اسے نقصان نہ پہنچے، کوئی اس پہ اپنا قبضہ نہ جما لے، اس سے کہیں زیادہ آپ کی نیکیاں محتاج ہیں کہ آپ اس کی حفاظت کریں، اس سے کہیں زیادہ آپ کی عبادتیں محتاج ہیں کہ آپ اس کی حفاظت کریں، عبادتوں کو محفوظ کریں، عبادتوں کو اللہ کے یہاں قبول کروانے کی دعائیں کریں۔ صرف سالین سے متعلق آتا ہے، رمضان کے گزرنے کے بعد 6-6 مہینے تک مسلسل یہی دعا کرتے رہتے کہ اے اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرمانا، کیونکہ نیکیوں کے قبول کرنے کا پورا اختیار اللہ تعالیٰ کو ہے، وہ جس سے چاہے قبول کرے، جس سے چاہے رد کر دے، یہ اللہ کے اپنے اختیار کی بات ہے، اللہ کو پورا اختیار ہے، اور اللہ تعالیٰ انہی سے قبول کرتا ہے جن سے اللہ قبول کرنا چاہے۔ دل کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہو، ہم نے نیکیاں تو کر لی، کبھی ہم غرور کا، تکبر کا شکار نہ ہوں، کبھی ہم خود پسندی کا شکار نہ ہوں، کبھی ہم یہ نہ سمجھ لیں کہ ہم نے بہت کچھ کر لیا، بلکہ یہ سمجھیں کہ ہم نے کیا تو بہت کچھ ہے، لیکن اللہ کے ہاں قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، اللہ اسے قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا، پتا نہیں ہم نے کتنی کوتاہیاں اس میں کی، پتا نہیں ہم نے کیا کیا غلطیاں اس میں کی، پتا نہیں ہم نے کتنا دکھاوا اس میں کیا، پتا نہیں ہم نے کیا کیا خلل اس میں کیے۔ یہ فکر ہونی چاہیے، یہ سوچ ہونی چاہیے، جب تک یہ سوچ ہمارے ذہنوں میں زندہ رہے گی ہماری نیکیاں محفوظ رہیں گی، یہ سوچ جب ذہنوں سے نکل جائے تو یاد رکھیں ہماری نیکیوں کی کوئی ضمانت نہیں رہ جاتی، ہماری نیکیوں کی کوئی گارنٹی نہیں رہ جاتی۔ تو مسجد حاضرین، الحسنۃ بعد الحسنۃ، نیکیوں کے بعد نیکی، اس بات کی کوشش کریں، اس کو باقی رکھنے کی کوشش کریں، اس کے ایک تسلسل کو باقی رکھیں، اس کا ایک تسلسل رہے گا، نیکیوں کا ایک تسلسل رہے گا، کنٹینیوٹی رہے گی، تب یاد رکھیں انشاءاللہ تعالی آپ کی نیکیاں اللہ کے نزدیک مقبول ہونے جا رہی ہیں۔ اور اللہ تعالی سے دعائیں بار بار کرتے رہیں، اللہ سے دعائیں بار بار کرتے رہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یہ نبیوں کی دعائیں رہی ہیں، نبی دعا کیا کرتے تھے پوری محنت کے بعد، پوری قربانیوں کے بعد، اپنے مکمل محنتوں اور قربانیوں کے بعد اللہ کے سامنے نیکیوں کو پیش کر کے دعائیں کرتے کہ اے اللہ ان نیکیوں کو قبول فرمانا، تو قبول فرمانے کی دعائیں ہمیں
اللہ سے مانگنی چاہیے، ہمیں اللہ سے کرنی چاہیے، اور قبولیت کے ہونے کے جو علامات ہیں اس میں سے ایک بڑی علامت یہ ہے کہ ہم نیکیوں کو اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں، نیکیوں سے دور نہ جائیں، نیکیوں سے اپنے آپ کو، عبادتوں سے اپنے آپ کو قریب رکھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری رمضان کی نیکیوں میں اخلاص نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں آگے مزید نیکیوں کے کام کرنے، نیکیوں سے قریب رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، معزز حاضرین، رمضان جس کا قرآن مجید سے بڑا گہرا تعلق ہے، رمضان کے نام سے قرآن یاد آ جاتا ہے، اور رمضان میں قرآن کی تلاوت، قرآن کو سننا، قرآن کو پڑھنا یا قرآن کو سننے کی کوشش کرنا، قرآن کو سننا، اس کے ترجمے کو پڑھنے کی کوشش کرنا، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا، یہ عام طور پر مسلمانوں کا ایک طریقہ، ایک رواج اور مسلمانوں کی ایک عبادت کا طریقہ رہا ہے۔ قیام اللیل یا تراویح کی نماز جو پڑھی جاتی ہے اس میں عام طور پر یہ اہتمام ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی ایک مکمل تلاوت ہو جائے، ایک قرآن مجید مکمل ختم کر لیا جائے۔ اس بات کی خاص طور پر رمضان کے مہینے میں حفاظ حضرات، مساجد کے ذمہ دار کوشش کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رمضان میں قرآن مجید کی مکمل سماعت کی جائے، سنایا جائے۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے اس کا تعلق ہے۔ جیسے بعض احادیث میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہر رمضان میں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک قرآن سنتے اور اس کو ان سے سنایا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی کا ہر رمضان میں طریقہ رہا، بلکہ جس سال آپ کا انتقال ہونا تھا اس مرتبہ تو آپ نے دو مرتبہ قرآن مجید سنا اور سنایا تھا، جس سے علماء اکرام نے سنت لی ہے کہ قرآن مجید کا رمضان سے بڑا گہرا تعلق ہے، اس میں سننے سنانے کا اہتمام ہونا چاہیے۔ تو جو ہم نے تعلق قرآن مجید سے رمضان میں جوڑا اس کو باقی رکھنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، آج جتنی مصیبتیں، جتنی آزمائشیں ہماری انفرادی زندگی میں، انڈیویجول لائف میں کیوں نہ ہوں، یا ہماری اجتماعی، ہمارے اپنے گھروں میں کیوں نہ ہوں، یا ہمارے اپنے شہر، ہماری اپنی ریاست میں کیوں نہ ہوں، یا ہمارے اپنے ملک میں کیوں نہ ہوں، یا پھر بحیثیت امت مسلمہ پوری امت پر، پوری دنیا میں کیوں نہ ہوں، ان کے جو بڑے بڑے اسباب ہیں ان میں ایک بہت بڑا سبب قرآن مجید سے اپنے تعلق کو کاٹ لینا ہے، قرآن مجید سے اپنے تعلق کو کاٹ لینا ہے۔ یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے امت مسلمہ پر مختلف قسم کی آزمائشیں بار بار نازل ہو رہی ہیں، مختلف قسم کی آزمائشوں کا امت مسلمہ شکار ہو رہی ہے۔ ہم اور آپ روزانہ ایک دن بعد دوسرے دن، دوسرے کے بعد تیسرے دن، کوئی نہ کوئی مصیبت، کوئی نہ کوئی آفت، بحیثیت انفرادی ہو کے اجتماعی طور پر ہم مصیبتوں کو جو محسوس کرتے ہیں، اس کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب قرآن مجید سے ہمارا تعلق جو کٹ گیا ہے، قرآن مجید سے ہم نے تعلق جو کاٹ لیا ہے، یہ ایک بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے مصیبتیں ہم پہ آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے آفتیں ہم پہ آ رہی ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو مختلف معجزات سے نوازا، معجزات امتوں کو مصیبتوں سے بچا لیے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لاٹھی دی گئی، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، سامنے سمندر ہے، قبوسہ کی قوم موسیٰ کے ماننے والے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہیں، معجزہ آ گیا۔ معجزہ یہ تھا کہ اللہ نے کہا کہ لاٹھی کو سمندر پہ مارو، لاٹھی کو سمندر پہ مارا گیا، اللہ کے حکم سے سمندر نے راستہ کھول دیا، یہ مومن مکمل آسانی سے اس راستے سے نکل گئے، جس سمندر نے ان کو نجات دی اسی سمندر نے کافروں کو غرق کر دیا، اسی سمندر نے کافروں کو غرق کر دیا۔ یہ ایک بہت بڑا معجزہ تھا، ایسے بے شمار معجزے اللہ تعالیٰ نبیوں کو دیے ہیں۔
لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان تمام نبیوں سے کہیں زیادہ بڑا معجزہ، ان تمام نبیوں سے کہیں زیادہ بڑا معجزہ قرآن مجید کی شکل میں دیا. اور جتنے نبیوں کے معجزات تھے وقتیہ تھے، ان کی زندگیوں کے ساتھ ختم ہو گئے، یا وقت پہ ظاہر ہوئے، وقت ختم ہوتے ہی وہ ختم ہو گئے. لیکن یہ معجزہ قرآن ہمیشہ ہمیشہ کا معجزہ ہے، ہمیشہ ہمیشہ کا معجزہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں ایسی تاثیر رکھی ہے، کیوں نہ ہو، یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ نے اپنی زبان سے یہ بابرکت الفاظ ادا کیے ہیں، اللہ نے اپنی زبان سے کلمات ادا کیے ہیں، یہ اللہ کا کلام ہے. اور اللہ کا کلام اللہ کی صفات میں سے ہے، اللہ کی ذات جیسے بابرکت ہے ویسے اللہ کی صفات بابرکت ہیں، جیسے اللہ کی ذات بابرکت ہے ویسے اللہ کا کلام بابرکت ہے. اتنے بابرکت کلام کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان قیامت تک کے لیے نازل کیا ہے، جو سب سے بڑا معجزہ ہے، سب سے بڑا معجزہ ہے. معزز حاضرین، اس معجزے کو سمجھنے کی کوشش کریں، علماء کے سامنے جا کے بیٹھیں، اس کے اعزاز کو سمجھنے کی کوشش کریں. عام طور پہ ہمیں کیا لگتا ہے کہ قرآن کی یہ آیت فلاں موقع پہ نازل ہوئی، مسئلہ ختم ہو گیا. یہ قرآن کی آیت فلاں قوم کے تعلق سے نازل ہوئی، مسئلہ ختم ہو گیا. یہ قرآن کی یہ آیت قیامت سے متعلق آئی ہے، فلاں نبی سے متعلق ہے، فلاں قوم سے متعلق ہے، مسئلہ ختم ہو گیا. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. یہ اللہ کا کلام ہے جو اللہ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نازل کیا، اس کی تلاوت پر اجر و ثواب رکھا، اس کی تلاوت کا حکم دیا، نماز اس کے بغیر مکمل نہیں ہوتی، قیامت تک حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لی. یہ اس لیے نہیں کہ صرف قصے کہانیاں پڑھ کے آپ اس کو چھوڑ دیں، یہ اس لیے کہ اس میں اللہ نے تاثیر رکھی ہے. آپ کی اپنی ذاتی مشکلوں کا حل اللہ نے اس میں رکھا ہے، آپ کی اپنی ذاتی مشکلوں کا حل اللہ نے اس میں رکھا ہے. تلاش کریں اس میں حل کو، تلاش کریں اس میں حل کو. آپ یقین، آپ کی مشکلوں کا حل اس میں آپ کو ملے گا. آپ بیمار ہیں، آپ تکلیف میں ہیں، آپ کسی قرض پہ بوجھ میں ہیں، آپ پر کسی قوم کا ظلم ہو رہا ہے، آپ کسی مصیبت کا شکار ہیں، یا آپ پر کوئی بھی مصیبت آئی ہو، قرآن مجید کی تلاوت کریں. آپ کے دلوں کے سکون کا سامان اللہ نے اس میں ایسا رکھا ہے کہ وہ دلی سکون آپ کو کہیں اور نہیں ملے گا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ دیکھو اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان و سکون نصیب ہوتا ہے، اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان و سکون نصیب ہوتا ہے. ہم نے کہاں تلاش کیا سکون کو، ہم نے کہاں تلاش کیا اطمینان کو، قرآن مجید کی تلاوت میں. قرآن مجید کے صرف کلمات کو آپ پڑھ لیں، الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. میں نے ایک آیت کی تلاوت کی، آپ نے آیت سنی، آپ نے آیت کی تلاوت کر لی، کسی بھی آیت کی آپ نے تلاوت کر لی، نہ آپ کو اس کے ترجمے کا پتا، اللہ آپ سے کیا کہنا چاہتا ہے وہ آپ نے نہیں سنا، وہ آپ نے نہیں سمجھا، اس کا ترجمہ کیا ہے، ترجمے پر غور و فکر آپ نے نہیں کیا، پھر اس ترجمے پر غور و فکر کر کے اپنے واقعات سے آپ نے اس کو نہیں جوڑا، تو کیسے سکون ملے گا، کیسے معجزے کا معجزہ ظاہر ہوگا، قرآن کا اعجاز کیسے ظاہر ہوگا، قرآن کی یہ تاثیر کیسے دلوں میں آئے گی، قرآن سے آپ کے دلوں کو یقین کہاں سے نصیب ہوگا. بلکہ قرآن تو وہ تھا کہ وَإِذَا مَا أُنزِلَ السُّورَةُ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا. جب کوئی سورت نازل ہوتی، کوئی آیت نازل ہوتی، کوئی حکم نازل ہوتا، مومن آپس میں کیا بات کرتے، کہتے أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا، کس کا ایمان بڑا اس سے، اس آیت سے کس کا ایمان بڑھا، اس سورت سے کس کا ایمان بڑھا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا، ایمان والوں کا ایمان اس سے بڑھتا ہے. تو قرآن ہم پڑھتے ہیں، لیکن قرآن مجید کے پڑھنے کے بعد ہمارے دلوں کی کیفیت کیوں نہیں بدلتی، ہمارے دلوں میں یقین کیوں نہیں پیدا ہوتا، ہمارے دلوں کو سکون کیوں نہیں ملتا، ہمارے دماغ اطمینان کیوں نہیں پاتے؟ کیونکہ ہم نے قرآن کو اس معنی میں نہیں لیا جو حقیقی معنی قرآن کا ہے، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ. ہم نے جو اے نبی آپ کو قرآن عطا کیا ہے، بڑی بابرکت کتاب ہے، کس لیے نازل کیا، لیتدبروا آیاتہ، تاکہ اس کی آیتوں پر غور و فکر کر سکیں، اس کی آیتوں پر غور و فکر کر سکیں. ہم نے غور کیا قرآن کی آیتوں پر، پہلے تو تلاوت نہیں کرتے، تلاوت کرتے ہیں ترجمہ نہیں پڑھتے، ترجمہ پڑھتے ہیں سمجھتے نہیں ہیں، سمجھتے ہیں غور و فکر نہیں کرتے. جب تک بندہ غور و فکر نہیں کرے گا، افلا یتدبرون القرآن، اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ قرآن پر غور و فکر یہ لوگ کرتے کیوں نہیں ہیں،
قرآن پر غور و فکر کرتے کیوں نہیں ہیں؟ سب سے بڑی طاقت، سب سے بڑا معجزہ کہ سمندر کے سینے کو چاک کرنے سے زیادہ کہیں طاقت رکھنے والا معجزہ قرآن مجید اللہ نے ہم کو عطا کیا ہے. ہم اس معجزے کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو پڑھیں، آپ کو اندر سے جو طاقت ملے گی، آپ کے یقین میں جو بڑھوتری ہوگی، آپ کا ایمان جو مضبوط ہوگا، آپ اندر سے جو بلڈ ہوں گے، ایسی قوت، ایسی طاقت کہیں سے آپ کو نہیں ملے گی جو قرآن سے آپ کو مل سکتی ہے. قرآن مجید کی تلاوت کو اپنی زندگی کا، اپنے روزانہ کا معمول بنائیں. قرآن مجید آپ نے قرآن سنا ہوگا رمضان میں، پڑھا ہوگا رمضان میں. بس میری یہ گزارش ہے، ادباً آپ لوگوں سے کہ قرآن مجید کی تلاوت آپ کریں روزانہ، ایک دو آیت سے ہی اس کے ترجمے کو آپ پڑھیں، اس پر تھوڑا سا اپنا دماغ لگائیں، تھوڑا سا غور و فکر کریں، تھوڑا سا سوچیں اس پر کہ اللہ نے یہ کیوں کہا، اللہ نے ایسے کیوں کہا، اللہ نے ہم سے ایسے کیوں خطاب کیا، اللہ ہم سے اس سے کیا چاہتا ہے، اللہ ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے. تھوڑا سا غور و فکر کریں ایمان کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، اور صحیح تفاسیر کو سامنے رکھتے ہوئے علماء کی نگرانی میں آپ اس کو کرنے کی کوشش کریں. یاد رکھیں، یہ قرآن آپ کے لیے ہادی بنے گا، یہ قرآن آپ کی ہدایت کا ذریعہ بنے گا، یہ قرآن آپ کی نجات کا ذریعہ بنے گا، قرآن آپ کے سکون و اطمینان کا ذریعہ بنے گا. قرآن کو مکمل قبول کریں، صرف اس کے حروف کو لے لینا، معنی کو چھوڑ دینا، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا، یہ کوئی اثر نہیں رکھتا، یہ کوئی فائدہ نہیں دیتا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر گزار بنیں. رمضان کی نعمتوں کی شکر گزاری یہ ہے کہ جو نعمتیں آپ نے رمضان میں کی اس کو باقی رکھنے کی کوشش کریں. میں نے خاص طور پر دو نعمتوں کا آپ کے سامنے تذکرہ کیا، ایک روزوں کا کہ نفل روزوں کا اہتمام کریں، شوال میں 6 روزے رکھ لیں، بڑی اچھی چیز ہے، سال بھر کے روزوں کا جو ثواب اللہ تعالیٰ دیں گے. اور دوسرا میں نے یہ کہا کہ مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لیں، بہت کافی ہے، مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لیں آپ کے تقوی کے لیے، آپ کے صلاح کے لیے، اللہ سے تعلق کے لیے، اور آپ کے دلوں میں اللہ کے ڈر کے پیدا کرنے کے لیے، یہ بہت کافی ہے. اور دوسری بات جو نعمتوں کی شکر گزاری کے طور پر میں نے جو آپ کے سامنے پیش کی، قرآن مجید سے تعلق رکھے، روزانہ ایک دو آیت صحیح ترجمہ آپ پڑھیں، ترجمے کو آپ سمجھیں، اس پر تھوڑا سا غور و فکر کریں، تھوڑا سا سوچیں اس پہ بیٹھ کر کے کہ اللہ نے ایسے کیوں کہا، اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے. یہی چیزیں ہماری ہدایت کا ذریعہ بنے گی، ہماری قوم کی کامیابی کا ذریعہ بنے گی. ہم پر انفرادی ہو کہ اجتماعی جو مصیبتیں پیدر پہ آ رہی ہیں، چاہے اشخاص کی طرف سے ہو کہ حکومتوں کی طرف سے، ان تمام کا سامان بنے گی، ان تمام سے نجات کا ذریعہ بنے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا صحیح معنوں میں شکر گزار بندہ بنے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ قرآن سے صحیح معنوں میں اپنا تعلق ہمیں مضبوط کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہم نے نیکیاں، جو ہم نے بھلائیاں اس رمضان میں کی ہیں، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اگلی زندگیوں میں ہماری حفاظت فرمائے، ہر قسم کے فتنوں سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، ہر قسم کی آزمائشوں سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کے زندہ رکھے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنا کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.